मनूज के ऊपर बड़े कारबंद थे और यानी आपके जो इबादत का आलम था और जो सदक़ात का आलम था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो बाकी पूरे साल के मुकाबले में जो है ना ये बहुत ज़्यादा जो है ना इसके ऊपर आपकी तवज्जो होती थी। तो चूँकि ज़कात के ऊपर हमने काफ़ी पढ़ा है और डिस्कस भी किया है, हर तरह की जो चीज़ें हैं, छोटे-छोटे मामलात जो ज़कात के होते हैं, जिन चीज़ों के ऊपर ज़कात है, वो भी हमने किया है। इसी ये महीना देखें इतना अहम है कि इसी महीने में आप ज़कात देते हैं और इसी में जो है ना ज़कात फ़ितर भी है। यानी 2 चीज़ें हैं, एक नहीं है 2 हैं। कि एक तो ज़कात है, जो फ़र्ज़ है और दूसरी जो ज़कात फ़ितर है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये फ़र्ज़ है और हर शख्स के लिए छोटा, बड़ा जो भी है, इसमें तख़सीस नहीं है। ये हर एक के लिए है और जो जहाँ मौजूद है उसके लिए ज़कात फ़ितर जो है ये लाज़िम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है कि जो है ना गुलाम और आज़ाद मर्द और औरत छोटे बड़े सब मुसलमानों पर सबका एक फ़ितर खजूर या जौ का एक सा फ़र्ज़ है। ये याद रखने वाली बात है कि चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो साबित है वो खजूर और जौ का जो है वैसे तो जो गले में जो चीज़ें आती हैं वो दी जा सकती हैं। खजूर गले में आती है, जौ गले में आती है। यानी खाने वाली चीज़ें जो है इसमें आ जाती है। ख़ास तौर पे खुराक के तौर पे जो इस्तेमाल की जाती हैं, उन चीज़ों के बारे में उनको कहा जाता है। तवाम भी उसे कहा जाता है। तवाम के जो बड़े मानी हैं वो गले में लिए जाते हैं। वैसे तो तवाम खाने को कहते हैं। तो गले में चूँकि हर वो चीज़ जो हमारी खुराक का हिस्सा बनती है, जिससे हम आदी होते हैं और वो उसको खुराक के तौर पे लेते हैं। मसलन जैसे सऊदी अरब है या मिडल ईस्ट है जो हमारा, इसमें खजूर जो है वो एक खुराक के तौर पे जो है वो इस्तेमाल होती है और बड़े पैमाने पे पैदा होती है। और जो सदका फ़ितर जो है, इसका हुक्म भी यही है कि आप जिस इलाके में हैं, उस इलाके में जो चीज़ वाफ़िर मिक़दार में खुराक के तौर पे इस्तेमाल की जाती है, उसको जो है वो सदका फ़ितर के तौर पे दें। तो मसलन जैसे हम पाकिस्तान में खजूर का देने का कोई इतना बड़ा कांसेप्ट नहीं है, चूँकि ऐसा नहीं है, लेकिन मिडल ईस्ट सऊदी अरब में है। हमारे यहाँ देखें अगर तो गल्ला है जी, गंदम कितनी होती है, चावल कितने होते हैं और इसी तरह से जो हमारी बाकी फसलें हैं, उनको जो है ना वो असाब निकाल के और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी बता दिया कि कितनी देनी है, 1 सा। 1 सा जो है ना ये इसमें 4 मद होते हैं। और एक सा जो है ये बुनियादी तौर पे एक मद जो है ना ऑलमोस्ट आधा किलो जो है ना उसके बराबर होता है। 9 छटांक का होता है एक मद जो है और एक सा जो है ना उस हिसाब से अगर देखा जाए तो 36 छटांक जो हो गए और 2 किलो और 4 छटांक बन गए और यानी 2 सेर, सॉरी 2 सेर बनते हैं और इसको उधर कन्वर्ट करें तो आप जो है ना 2.5 किलो के ऊपर चले जाते हैं, बल्कि 2.5 किलो प्लस होता है। लेकिन 2.5 किलो जो है ना ये बनता है सदका फ़ितर, जिसको जो है ना ये हमें देना चाहिए, ये एक हुक्म है। अच्छा, इसकी रीज़निंग जो है अगर आप देखी जाए कि जी क्यों ये सदका फ़ितर ज़कात जब इस महीने में दे दी, तो ज़कात फ़ितर फिर क्यों कर दी गई जो लाज़िम है? अच्छा, इसका अगर तारीख को देखें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऊपर अगर नज़र डाली जाए, तो आपको महसूस होगा कि सदका फ़ितर जो है ना ये आखिरी दिनों में दिया गया है। बल्कि जो हुक्म है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो ये है कि आखिरी जो आपका जो है ना जिस दिन ईद हो, उस रात से ईद पढ़ने से पहले तक ये जो है ना ये फ़र्ज़ है, लाज़िम है कि ये दें आप। और सहाबा से साबित है कि 2 दिन पहले भी दिया है इसको। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यही ख़्वाहिश थी कि चूँकि ये जो एक बल्कि मुस्तदरक हाकिम में भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़ादार को क्यों यानी ज़ाहिर है कुछ छोटी-मोटी लग़ज़ियाँ होती रहती हैं, उनसे पाक करने के लिए और ख़ास तौर पर मसाकीन की खुराक के लिए सदका फ़ितर को फ़र्ज़ किया है। मसाकीन की जो खुराक है उसके लिए कि जी आखिर ईद वाले दिन जो है ना उससे पहले अगर 2 दिन उनको मिल जाए, ईद वाले दिन अगर वो मिल जाए तो वो उनका खाने का एहतमाम हो सकता है। उनकी ईद ताकि वो उस दिन सवाल ना कर सकें, उस दिन वो सोचे ना कि हम सवाल करें। तो एक तो ये रहा कि इसका, फिर दूसरा आप देखें इसकी मिक़दार का आ गया 2.5 किलो है वो देना है। तो वैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है कि उसके पैसे दिए जाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा खुराक दी है। सहाबा की भी जो सुन्नत है वो यही रही है कि उन्होंने भी यही जो है इनको खजूरें दी हैं, पनीर दिया है, तवाम यानी गल्ला दिया है लेकिन जौ दिए हैं, लेकिन उससे साबित नहीं है कहीं भी कि जी इसके पैसे दिए हैं। लेकिन बहरहाल अगर ऐसा ना हो
تو ہو سکتا ہے کہ وہ دیے جا سکتے ہیں جیسا کہ آج کل ہے، علماء کا بھی یہ کہنا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ایک چیز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو فرمان ہے نا کہ ظاہر ہے کہ یہ مساکین کے لیے خوراک کا بندوبست ہے، یہ صدقہ فطر جو ہے نا اس وجہ سے ہے، اور جو نماز سے پہلے ادا کرے وہ زکوٰۃ ہے، یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ اگر نماز سے پہلے دیتے ہیں تو یہ زکوٰۃ میں آئے گا، اسی لیے زکوٰۃ فطر بھی کہا جاتا ہے، اور اسے اللہ رب العزت قبول کرے گا۔ اور جو نماز کے بعد اگر آپ اس کو ادا کرتے ہیں تو پھر یہ عام خیرات ہوگی آپ کی طرف سے، عام صدقہ جو ہم کرتے ہیں پھر اس میں یہ چلا جائے گا۔ تو زیادہ افضل اور بہتر یہی ہے کہ ہم نماز سے پہلے جو ایک دن جو ہے نا اس کو یہ ہر صورت جو ہے نا یہ ادا کر دیں، اور ان لوگوں کو جو مساکین ہیں اور فقراء ہیں، ایسی فیملیز جو ہیں وہ تلاش کر کے ان کو دیا جائے۔ یہ صدقہ فطر ہے ہی ان کے لیے، حالانکہ صدقہ فطر جو ہے اس کے مصارف بھی وہی ہیں جو زکوٰۃ کے مصارف ہیں، لیکن اس میں باقی کے مقابلے میں جو پریفرنس ہے وہ فقراء اور مساکین کو جو ہے نا یہ دی گئی ہے، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے، لیکن یہ سنن بیہقی اور اس کے بارے میں ایک ضعیف سند کے ساتھ ہے، لیکن بہرحال وہ اس طرح سے ہے کہ اس دن ان کو سوال سے بے نیاز کر دو، یعنی اگر آپ دیتے ہیں تو اس دن کم از کم وہ سوال نہیں کریں گے۔ غیر فقراء کو دیا جا سکتا ہے، لیکن اگر باقی جو گنوائے گئے ہیں جو زکوٰۃ کے جو مصارف ہیں اگر وہ اہم بن جاتے ہیں تو پھر اس طرف دیا جاتا ہے، ورنہ یہ صرف فقراء اور مساکین کو دیا جائے گا۔ یہ بڑا جو ہے نا یہ پھر ایک یہ بھی کچھ دو تین باتیں یاد رکھنے والی اس میں کیا ہیں۔ اچھا ویسے ایک یہ ہے کہ دیکھیں آپ ایک رشتہ جو ہے خاوند اور بیوی کا جو رشتہ ہے، اس میں اگر آپ دیکھیں، اس میں جو میں نے پڑھا تھا کہ اگر خاوند جو ہے وہ غریب ہے لیکن جو اس کی بیوی ہے وہ امیر ہے، یعنی اس کے پاس مال و اسباب ہیں جو اس کی ملکیت میں ہیں لیکن خاوند کی ملکیت میں نہیں ہے کچھ وہ، تو یہ بیوی بھی دے سکتی ہے خاوند کو۔ دیکھیں کتنا، حالانکہ خاوند جو ہے چونکہ اس کے اوپر لازم ہے کہ وہ بیوی کے جو اخراجات ہیں یہ اس کے لیے لازم ہیں، اس سے مفر نہیں ہے، لیکن بیوی کے لیے یہ لازم نہیں ہے کہ وہ خاوند کے لیے جو ہے وہی کرے، تو لہٰذا خاوند کا خرچ بیوی پر نہیں ہے، البتہ بیوی کا خرچ خاوند پر لازم ہے، اور اس وجہ سے خاوند اپنی بیوی کو یہ دے سکتا ہے۔ اچھا پھر یہ بھی آپ دیکھیں کہ جس شخص کے پاس مثلا کہتے ہیں جی آپ کا ایک دن کا بچہ ہے آپ کے گھر میں پیدا ہوا ہے، آپ نے اس کا بھی دینا ہے، یہ زکوٰۃ فطر جو ہے یہ اس کے اوپر بھی جو ہے یہ فرض ہے، اور گھر کا جو سربراہ ہے وہ دے گا، اور جو شخص جس جگہ ہے وہیں اسی ایریے میں ان لوگوں کو وہ دے گا۔ یہ نہیں ہے کہ ملائیشیا سے آپ کہیں گے پاکستان بھیجوں گا یا سعودی عرب سے ادھر ہم صدقہ فطر بھیجیں، یا میرپور سے میں کہوں جی میں ادھر رہتا ادھر ہوں بھیجوں گا برنالہ، تو ایسا نہیں ہے، بلکہ آپ جو ہے اس ایریے میں جہاں آپ رہتے ہیں اس ایریے کے جو غریب اور فقراء اور مساکین ہیں ان کو یہ دیا جائے گا۔ یہ بات بڑی ذہن میں رکھنے والی ہے۔ پھر اس کی وجہ یہ ہے کہ سب پر صرف کون نہیں دے سکتا؟ جس کے پاس ایک دن کا کھانا بھی نہ ہو اس سے یہ ساقط ہو جاتا ہے صدقہ فطر، لیکن جس کے پاس ایک دن کا کھانا ہے دوسرے دن کا کھانا نہیں ہے اس کے اوپر بھی صدقہ فطر جو ہے یہ بڑا لازم کر دیا گیا ہے۔ تو اس کی بڑی اہمیت ہے سوسائٹی میں کہ ایک جو قرآن پاک کی آیت ہے نا ہم نے پہلے پڑھی ہے، کافی دفعہ میں نے اس کا ترجمہ مفہوم بتایا کہ خوشحالی اور تنگی میں دوسروں پر خرچ کرنے والے متقی کون ہیں؟ وہ جو خوشحالی اور تنگی میں دوسروں پر خرچ کرتے ہیں۔ اور صدقہ فطر کا بھی دیکھیں کہ اگر ایک دن کا آپ کے پاس کھانے کا سامان ہے اور دوسرے دن کا آپ کے پاس نہیں ہے لیکن آپ کو صدقہ فطر دینا پڑے گا، لیکن اگر ایک دن کا بھی نہیں ہے پھر یہ ساقط ہوتا ہے، ورنہ یہ لازم ہے۔ اور آپ اگر ذرا یہ دیکھیں کہ رب کریم نے جو ہے نا کہ کتنا یہ کھلا ایک آیت ہے سورہ تغابن میں ہے، مجھے لگتا ہے کہ کہیں پہلے بھی ہم نے پڑھی ہے، شاید صاحب نے ایک دن ذکر کر رہے تھے کہ فاتقوا اللہ ما استطعتم، کہ اللہ سے اتنا ڈرو جتنی تم طاقت رکھتے ہو، یعنی استطاعت، تقوی میں بھی استطاعت، یعنی ڈر میں جو ہے استطاعت۔ اسی طرح جو یہ جو دی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ نے اسی استطاعت کو جو ہے وہ مد نظر رکھا ہے، لیکن اس میں اگر آپ دیکھیں تو ایک دن کی خوراک سے زیادہ کا مالک جب صدقہ فطر کسی کو دے گا تو یہ اس کے لیے کفایت کرے گا، اس لیے کہ قرآن کا یہ حکم ہے کہ اللہ سے اتنا ڈرو جتنی تم طاقت رکھتے ہو۔
اور ایک شخص جو ہے یہ نہیں ہے کہ آپ ایک ہی بندے کو دے سکتے ہیں. اگر ایک بندہ ایک فیملی کا جو اگر آپ دیتا ہے تو وہ بہت سارے جو لوگ جو ضرورت مند ہیں ان کو دے سکتا ہے، اور بہت ساروں کا کسی ایک کو بھی دیا جا سکتا ہے. یہ نیڈ کے حساب سے آپ کی جو کیلکولیشن اور آپ کی جو فہم و فراست ہے اس کے حساب سے جو ہے یہ آپ کریں گے اور اس کو دیں گے. تو بس میرا خیال ہے کہ رب کریم ہمیں توفیق بھی دے، ہمیں ہمت بھی دیے رکھے کہ ہمارے پاس یہ سر ذرائع ہوں کہ ہم دینے والے ہوں، اور ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ دینے والا رکھے اور اسباب ایسے ہمیں پہنچائے رکھے کہ ہم جو صدقہ فطر ہے اس کو بھی ادا کرتے رہیں، جس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قوت کے ساتھ اس کا بیان فرمایا. تو جزاک اللہ. ہم آگے چلتے ہیں، ظاہر صاحب آگے ہیں. اللہ خیر.